इफ़्फ़त, पाकदामनी और हिजाब औरत का सबसे बड़ा जेवर है, और इस अम्र की जानिब इस्लाम ने, शरीयत ने मुसलसल ताकीद फरमाई, तवज्जो करवाई। और वो हिकायत जो हम बचपन से उलमा से, बुजुर्गीन से सुनते आ रहे हैं कि जब पैगंबर दो आलम एक नाबिन सहाबी को लेकर सैयदा के दरवाजे पर जाते हैं और अंदर आना चाहते हैं, तो बीवी ने ये कहते हुए कि बाबा थोड़ा सा वेट कर लीजिए, मैं पुश्ते पर्दा चली जाऊं, उसके बाद आप इस सहाबी को लेकर। तो आप हजरत ने फरमाया, बेटा ये सहाबी नाबीन है, देख नहीं सकता। तो फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने क्या जवाब दिया? फरमाया, बाबा वो अंधा है लेकिन मैं तो देख सकती हूँ। यानी इस अम्र की जानिब इशारा फरमाया कि जिस तरह मर्द का, जवान का नामुहर्रम औरत को देखना कभी है, बिल्कुल इसी तरह एक औरत का, एक जवान औरत का किसी नामुहर्रम की जानिब, किसी मर्द की जानिब देखना कभी है। असल बात जो आपके सामने पेश करना चाहता हूं वो ये कि फर्क देखिए अहल बैत में और अज़वाज रसूल में। अगरचे अज़वाज रसूल उम्महातुल मोमिनीन है, वाजिबुल एहतराम है, लेकिन मकाम और मारिफत के एतबार से, मंजिलत के एतबार से अहल बैत के बराबरी में उनके हम पल्ला कोई नहीं हो सकता। यहां पर देखिए सैयदा ने फरमाया कि बाबा वो अंधा है लेकिन मैं तो देख सकती हूं। बिल्कुल इसी के मुशाबिह एक हिकायत मिलती है तारीख इस्लाम में, सीरत पैगंबर में, कि एक दिन सरकार दो जहान उसी नाबिन सहाबी को लेकर अपनी जोजा उम्मे सलमा के पास सरकार दो आलम की दूसरी जोजा मेमुना भी तशरीफ फरमा थी। यानी दो पैगंबर की बीवियां अज़वाज रसूल एक हुजरे में तशरीफ फरमा थी। और पैगंबर जब उस नाबिन सहाबी को लेकर दरवाजे पर आते हैं और आकर उन्हें हुक्म देते हैं उम्मे सलमा को कि तुम पर्दे के उस तरफ चले जाओ ताकि मैं इस नाबिन सहाबी को लेकर अंदर दाखिल हो जाऊं। और फिर क्या हुआ कि जनाब उम्मे सलमा ने कहा कि या रसूल अल्लाह, वो नाबिन सहाबी है, हमें पर्दे के उस तरफ जाने की क्या जरूरत है, आप ऐसे ही उसको अंदर दाखिल कर दें। आप हजरत ने फरमाया कि उम्मे सलमा वो नाबीन है लेकिन तुम तो देख सकती हो। फर्क देखिए, सैयदा कौनैन ने क्या कहा था कि बाबा ठहरिए मैं पर्दे के उस तरफ जाऊं, लेकिन यहां मामला बिलअक्स है। सामने मोहतरम, कहने का मकसद यह है कि हिजाब औरत की सबसे बड़ी जीनत है। वो औरत जो अपने हिजाब व इफ़्फ़त का ख्याल रखती है, परवरदिगार के नजदीक, शरीयत इस्लाम के नजदीक उस औरत का मकाम और मर्तबा सबसे बाला है। अजीजान मोहतरम, सामईन गिरामी कदर, ये इस्लाम की, ये शरीयत की सुन्नत रही है, रविश रही है कि पहले तबशीर फिर इंजार, पहले बिशारत फिर तहदीद। हदीस में है कि सरकार सादिक आले मोहम्मद ने फरमाया कि जो मर्द, जो जवान किसी नामुहर्रम औरत को देखकर गुनाह से बचने के लिए आसमान की तरफ अपना सर ऊपर कर ले या आंखें अपनी बंद कर ले कि वो नामुहर्रम वहां से गुजर जाए, तो जब तक उसकी आंखें बंद हैं, जैसे ही आंखें खोलता है, आंखें खोलने से पहले परवरदिगार जन्नत में एक हूर के साथ उसका अक्द कायम कर देता है, उसका निकाह एक हूर से हो जाता है। यानी फजीलत बताई जा रही है, बिशारत दी जा रही है, तशवीक दिलाई जा रही है कि नामुहर्रम को देखो तो अपनी आंखें बंद कर लो, सर को झुका लो, और इस एक अमल से, इस छोटे से अमल से परवरदिगार आपको जन्नत में, यानी इंसान जब जन्नत में जाएगा तभी तो उसे हूर मिलेगी। यानी अगर इंसान अपनी इफ़्फ़त का ख्याल रखे, अपनी इज्जत और हया का ख्याल रखे, हयादार हो, तो आंखें खोलने से पहले परवरदिगार एक हूर के साथ उसका अक्द कर देता है। ये तबशीर हो गई। बिल्कुल इसी तरह इंजार, यानी पहले तशवीक दिलाई कि अगर तुमने नामुहर्रम से खुद को बचाया, ये मर्द औरत सबके लिए, और दूसरी जानिब फिर डराया, खौफ दिलाया कि अगर तुमने नामुहर्रम की जानिब देखा, यानी हिजाब और इफ़्फ़त का ख्याल ना किया, तो उसकी सजा क्या होगी। आप हजरत से मशहूर हदीस से सरकार दो जहां ने फरमाया, अगर कोई शादीशुदा औरत शोहर के होते हुए किसी नामुहर्रम मर्द को देखे तो उसे परवरदिगार दो सजाएं देता है। एक तो परवरदिगार उस पर गजबनाक होता है, दूसरा उसके तमाम नेक आमाल को हद कर देता है। यानी जितने आमाल उसने, जितनी इबादत उसने अंजाम दी, सब कल अदम हो जाती है, हफ्त हो जाती है, नीस्त नाबूद हो जाती है। और फिर फरमाया कि अगर कोई औरत शोहरदार होने के बावजूद किसी नामुहर्रम के साथ नाजायज ताल्लुकात कायम करे,
یہاں پر بھی پروردگار اسے 2 عذابوں میں مبتلا کر دیتا ہے، مرنے کے بعد عذاب قبر اور آخرت میں جہنم کا عذاب۔ اسی طرح یہ شخص نوجوان امام صادق سے کہتا ہے کہ مولا آپ فرماتے ہیں کہ نامحرم عورت کی جانب دیکھنا، اس کے چہرے کو دیکھنا حرام ہے، گناہ ہے، لیکن اگر مولا وہ وہاں سے گزر جائے، اس کی پشت کی جانب، اس کے قد و قامت کو دیکھنا، کیا یہ بھی حرام ہے؟ جیسا سوال تھا امام نے ویسا ہی جواب دیا۔ امام نے اس کی غیرت کو جھنجھوڑتے ہوئے کہا کہ اے شخص مجھے بتا، اگر کوئی تیری ناموس کی جانب، اس کی پشت کی جانب، اس کی قد و قامت کی جانب، اگر کوئی تیری ناموس، تیری ماں، تیری بہن، تیری بیٹی کی جانب اس طرح دیکھے تو کیا تم برداشت کرو گے یا گوارا ہوگا تمہیں؟ سر سے پاؤں تک سرخ ہو گیا، سر جھک گیا۔ اب امام نے ایک جملہ فرمایا کہ جو اچھی چیز تم اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی چیز دوسروں کے لیے بھی پسند کرو۔ سامعین محترم، یہ درس دیا جا رہا ہے۔ اب اہل بیت علیہ السلام کی آپ سیرت کو دیکھ لیجئے، کتنا ہم فاصلہ گیر ہو چکے ہیں اہل بیت علیہ السلام کی عملی سیرت سے۔ یحییٰ مازنی جو مولا علی کا ہمسایہ تھا، یہ کہتا ہے طویل مدت تک مدینے میں مولا علی کا ہمسایہ تھا، یعنی نہایت مولا کے گھر سے قریب تھا، فقط دیوار کا فاصلہ تھا، ایک دیوار کی جانب مولا علی کا گھر تو دوسری جانب اس کا گھر۔ یہ یحییٰ کہتا ہے کہ خدا کی قسم، علی اور اولاد علی سے کوئی حجاب سیکھے، اس گھرانے سے عفت و پاک دامنی کو سیکھو اور درس لو کہ میں اتنی مدت تک علی کا ہمسایہ تھا، دیوار کا فاصلہ تھا، لیکن زندگی میں کبھی میں نے اس مدت میں جب تک میں علی کا ہمسایہ تھا کبھی میں نے علی کی کسی بیٹی کو دیکھنا تو دور کی بات، علی کی کسی بیٹی کی آواز تک میں نے نہیں سنی۔ ہم کہاں، علی کہاں؟ کیوں اتنا فاصلہ ہو چکا ہے؟ یحییٰ کہتا ہے کہ زینب کی آواز تک ہمارے کانوں تک نہیں پہنچی، دیوار کا صرف فاصلہ ہے۔ سامعین، ہمارے معاشرے کا، ہمارے گھروں کا کیا حشر ہو چکا ہے؟ فاصلہ علی کی سیرت، اہل بیت کی سیرت اور ہماری سیرت میں جانتا ہوں کہ ہم اہل بیت کی طرح نہیں ہو سکتے، ان کی طرح دقیقاً ان کی طرح عمل نہیں کر سکتے، لیکن کم از کم حد عقل اہل بیت علیہ السلام کی خوشبو تو ہمارے کردار سے، مہک تو ہمارے کردار سے محسوس ہونی چاہیے۔ کم از کم علی کی خوشبو، علی کے کردار کی مہک ہمارے اعمال سے ظاہر ہونی چاہیے کہ لوگ دیکھ کر کہیں کہ ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، کہلائیں ہم علی والے ہیں، لیکن جب عمل کی بات آئے تو پھر وہی بہانہ بازی کہ کہاں علی کہاں ہم، لیکن جب جنت کی بات آئے تو جہاں علی وہاں ہم۔ ایسا تھوڑی نہ ہوتا ہے۔ کردار کو، اپنی رفتار کو علی کے رفتار کے ساتھ ملانا ہوگا، علی کے نقش قدم پر چلنا ہوگا۔ اور خود مولا نے فرمایا کہ جیسی زندگی میں گزار رہا ہوں ویسی تم نہیں گزار سکتے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ حد عقل تھوڑی سی مہک تو آنی چاہیے علی کے کردار کی، اہل بیت کی رفتار کی، ہمارے اعمال سے، ہمارے کردار سے۔ خدا نہ کرے کہ ہم اتنے فاصلہ گیر ہو جائیں، عملی میدان میں اتنا دور ہو جائیں اہل بیت علیہ السلام سے کہ باعث سے ننگ ہو جائیں۔ کیوں فرمایا تھا صادق آل محمد نے کہ اگر کسی شہر میں کوئی ہمارا ایک محب رہتا ہو اور وہاں پر کوئی اجنبی آ کر، کوئی غریب آ کر، کوئی مسافر آ کر پوچھے کہ اس شہر میں سب سے امین، سب سے با کردار انسان کون ہے، تو سب تمہاری جانب انگلی اٹھا کر کہیں کہ اگر کوئی اس شہر میں امانت دار ہے، صادق ہے، تو وہ صادق آل محمد کا شیعہ ہے۔ فرمایا ہمارے لیے باعث زینت بنو۔ سامعین محترم، اور وہ یحییٰ مازنی کہتا ہے کہ جب سیدہ زینب علی کی بیٹی مدینے میں تھی اور رسول خدا کی زیارت کو جاتی تھی تو کبھی بھی دن میں نہیں گئی، دن کو منتخب نہیں کیا۔ یہ عفت کا درس دیا جا رہا ہے۔ شب کی تاریکی میں آپ جاتی تھی، اور وہ بھی امام حسن و حسین، مولا عباس، بنی ہاشم کے جوانوں کے سائے میں۔ اور پہلے امام حسن جاتے تھے، جا کر رسول خدا کے روزے سے وہ چراغ خاموش کرتے تھے، اور پھر بی بی زینب جناب ام کلثوم اپنے اس عفت و وقار کے ساتھ زیارت کو جاتی تھی۔ یہ درس ہے ہم سب کے لیے، ہماری ماں و بہنوں کے لیے جو خود کو زینب کی کنیز کہلاتی ہے، ان میں سیدہ زینب کے کردار کی جھلک نظر آنی چاہیے کہ سیدہ قیامت کے دن فخر کرتی ہوئی کہے کہ ایسی ہوتی ہے زینب کی کنیزیں۔ ایسا نہ ہو کہ ہماری بچیوں کا نام زہرا ہو، فاطمہ ہو، زینب ہو، سکینہ ہو، لیکن کردار ہمارا اہل بیت کے دشمنوں سے مشابہ ہو۔ یہ المیہ ہے
یہ منبروں سے اگر بیان نہیں کیا جائے گا تو کہاں سے بیان کیا جائے گا؟ اس چیز کی اصلاح کی نہایت اشد ضرورت ہے سامعین محترم. اور سیدہ زینب جس کا کردار اسوہ حسنہ ہے تمام خواتین کے لیے، جو خود کو زینب کی محبہ اور زینب کی کنیز کہتی ہیں، کہ سیدہ کونین کربلا کے سفر میں وہ مصیبتوں کا عالم، پھر کربلا سے کوفے کی اسیری، کوفے سے شام تک کا سفر، وہ مشکلات، وہ مصیبتیں، لیکن جیسے ہی بی بی دربار یزید میں لائی گئی، قید و بند میں اسیر بی بی مشکلات کے سمندر کو جھیلتے ہوئے یزید کے دربار میں جب آئی ہے نا، پتہ ہے آپ کو کہ یزید کے دربار میں آ کر یزید سے خطاب کر کے پہلا جملہ جو زینب نے کہا سلام اللہ علیہا، وہ جملہ شہادت کے متعلق نہیں تھا، ان ظلموں کے متعلق نہیں تھا جو اہل بیت پہ ڈھائے گئے، حسین کے قتل کے متعلق نہیں تھا، عباس کے بازوؤں کے متعلق نہیں تھا، علی اکبر کی برچھی کے متعلق نہیں تھا. وہ پہلا جملہ جو زینب نے کہا یزید سے، اب من العدل یبنۃ لکا، اے آزاد شدہ غلاموں کے بیٹے، غلام زادے یزید، کیا یہ تیرا عدل ہے؟ کیا یہ تیرا انصاف ہے کہ تیری اپنی خواتین، تیری کنیزیں حجاب میں ہو اور آل رسول کو بے حجاب کر کے تیرے دربار میں لایا گیا ہے؟ آج اگر رسول ہمیں اس حالت میں دیکھتے تو کیا ہوتا؟